صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیکھا. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مبارک ہو اس شخص کو جس نے آپ کو دیکھا اور آپ پر ایمان لے آیا. آپ نے فرمایا ایک مرتبہ نہیں سات مرتبہ مبارک ہو اس شخص کو جس نے مجھے نہیں دیکھا پھر بھی ایمان لے آیا. مرنا ہے اس کے بعد اٹھنا ہے, حساب کتاب ہونا ہے, تیاری کر کے جائیں. سرمایہ وہ نہیں ہے بھائیو جو موت پر چھوٹ جائے, 25 روپے کی جوتی یا 25,000 کی موت پر اتار لی, 500 کا سوٹ ہے یا 50,000 کا موت پہ اتارا, نہ اترا تو کینچی چلی, 5 لاکھ کا مکان یا 20 کروڑ کا بنگلہ, یہ موت پہ چھوٹ جائے گا. اب سائیکل پر ہو یا اب 2 کروڑ کی گاڑی پر ہو, یہ موت پہ چھوٹ جائے گا. آپ کا سرمایہ کیا ہے جو موت پر آپ کے ساتھ جائے, جو آپ کے ساتھ جائے. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا تین بھائی ہیں. پہلا بھائی کہتا ہے میں دنیا میں ساتھ ہوں, مرتے ہی میرا تیرا معاملہ ختم. یہ کون ہے؟ یہ اس کی جائیداد, اس کا پیسہ, مرتے ہی وارثوں کا. دوسرا بھائی کہتا ہے میں تیرے مرنے کے بعد غسل, کفن, جنازہ, دفن, اور دفن کرنے کے بعد میرا تیرا معاملہ ختم. یہ اس کے رشتہ دار ہیں, اس کا باپ, اس کا بیٹا, اس کا بھائی, دفنا کے واپس. تیسرا بھائی کہتا ہے میں قبر میں بھی ساتھ ہوں, میں قیامت میں ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گا. یہ اس کے اعمال ہیں, اچھے ہیں یا برے. تو سرمایہ اعمال ہیں میرے بھائیو. ہاں اپنے اعمال اچھے بنائیں, اپنے اعمال اچھے بنائیں. ہم سب نے مرنا ہے. عقل مند کون ہے؟ آپ وسلم نے فرمایا عقل مند کون ہے؟ دو باتیں بتائیں. اگر آپ کے اندر میرے اندر وہ دو چیزیں ہیں, میں عقل مند ہوں, آپ عقل مند ہیں. اگر وہ دو چیزیں آپ کے اندر نہیں ہیں, میرے اندر نہیں ہیں, میں بھی بے وقوف, آپ بھی بے وقوف. چاہے آپ ڈاکٹر صاحب ہو, چاہے پروفیسر صاحب ہو, چاہے ایم این اے صاحب ہو, ایم پی اے صاحب ہو, آپ بے وقوف ایم این اے ہو, آپ بے وقوف ڈاکٹر ہو, اگر یہ دو چیزیں آپ کے اندر نہیں ہیں. کیا؟ اکثرهم ذکرا للموت واکثرهم استعدادا. وہ لوگ جو موت کو کثرت سے یاد رکھے اور وہ لوگ جو موت کی کثرت سے تیاری کریں, اولئک الاکیاس, یہ ہیں عقل مند لوگ. ذهبوا بشرف الدنيا وكرامه الاخره, دنیا آخرت کی شرافت, سعادت, کرامت انہی کے ہاتھ آئی ہے. موت کو یاد رکھو بھائی, موت کی تیاری کرو. کیا تیاری کرو؟ 5 وقت نماز. موت کی تیاری کیا ہے؟ دکان چھوڑو, کھیلنا چھوڑو, نہیں نہیں, وزارت چھوڑ دو, نہیں نہیں, اب وزیر رہو, نماز پڑھو, اب وکیل رہو, نماز پڑھو, اب جج رہو, نماز پڑھو, اب ڈاکٹر رہو, نماز پڑھو, اب پروفیسر ہو, نماز پڑھو. اگر آپ نماز نہیں پڑھتے اب بے وقوف ہو, کیونکہ موت کی تیاری نہیں کر رہے آپ. آپ سب پوچھو اپنے آپ سے, آپ نے فجر پڑھی؟ اگر پڑھی آپ عقل مند ہو. اگر آپ نے فجر نہیں پڑھی آپ موت کی تیاری نہیں کر رہے, آپ بے وقوف ہو. اگر 10 بجے آپ کی موت آ گئی آپ نافرمان بن کے مرے. آپ نے رات عشاء نہیں پڑھی تھی, رات کو 12 بجے اب موت آ گئی, اب مجرم بن کے مرے. یہ جنازہ تو فرض کفایہ ہے, نماز تو فرض عین ہے. جنازہ پڑھنے کے لیے دوسرے شہر سے بھی آتے اور فرض نماز پڑھنے کے لیے محلے کی مسجد میں نہیں جاتے. یہ پیغام ہے بھائی, نماز پڑھو بھائی, دین سیکھو, قرآن پڑھو. 600 دفعہ دن میں موبائل کھولتا ہے, قرآن کتنی دفعہ کھولتا ہے؟ قرآن کتنی دفعہ کھولتا ہے؟ قرآن قرآن قرآن. ایک سپارہ پڑھو, چلو آدھا سپارہ پڑھو, چلو پاؤ سپارہ پڑھو. اللہ کا ذکر کرو بھائی. آپ نے فرمایا جو 100 مرتبہ پڑھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ, ہمیں جو 100 مرتبہ روزانہ پڑھے گا, جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کا چہرہ 14 رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہو. کلمہ پڑھے, درود شریف پڑھے, جو ہمیں قبر میں کام آئے. اپنے اخلاق اچھے بنائیں. مر جانا ہے میرے بھائی, کیا بیوی سے لڑائی؟ یہ بہت سے بیوی سے لڑتے, بھائیوں سے بول چال بند. بہت سے مسجد کے نمازی ہیں, بول چال بند, ایک اس کونے میں نماز پڑھتا ہے, ایک اس کونے میں نماز پڑھتا ہے. او میرے بھائی مرنا ہے, جھگڑے ختم کریں, کمائیں پاکیزہ بنائیں. آپ لاکھ نہیں کروڑ کماؤ, 1 ملین 10 ملین لگاؤ, سود بھی نہ کرنا, کسی کا پیسہ نہ دبانا بھائی. بہنوں کو حق دو, اگر آپ نے بہنوں کو حق نہیں دیا مر جانا ہے. آپ کے پاس جنازہ لایا گیا, آپ نے فرمایا اس نے لوگوں کے پیسے تو نہیں دینے, جواب ملا لوگوں کے پیسے دینے, فرمایا میں جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. اوئے ہوئے ہوئے, کتنی سخت بات ہے. لوگوں کے پیسے دے, اپنی کمائی پاکیزہ بنائیں, اپنے فنکشنوں کو میوزک سے پاک کرو میرے بھائی. آپ کرو فنکشن, ناچ گانا نہ ہو, میوزک نہ ہو, ڈھول ڈھمک کا نہ ہو, بے حیائی بے پردگی نہ ہو. ہمارا دین حیا سکھاتا ہے, ہمارا اللہ حیا سکھاتا ہے, ہمارا قرآن ہمیں حیا سکھاتا ہے, ہمارے نبی ہمیں حیا سکھاتے ہیں. حیا والی زندگی اختیار کرے میرے بھائی. مر جانا ہے, آج نہیں تو کل مری. ایک آدمی کہا لگا میں مرتے مرتے بچ گیا, دوسرے کا بھائی بچتے بچتے مری جاؤ گے. بڑی خوراک کا اہتمام, بڑی ورزش کرنے والے, بڑی سیر کرنے والے,
بڑا اہتمام، مر گئے بڑے بڑے پہلوان، مر گئے بڑے بڑے مالدار، مر گئے بڑے بڑے پروفیسر، مر گئے بڑے بڑے مشائخ، مر گئے انبیاء، دنیا سے چلے گئے سید الانبیاء. آپ کو دفنانے کے بعد جب صحابہ واپس آئے نا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے شدت غم میں کہا، تمہارا دل کیسے آمادہ ہوا کہ تم نے اللہ کے رسول پر مٹی ڈال دی. سب نے مرنا ہے، میں نے بھی آپ نے بھی، تیاری کر کے جائیں. آگے بڑے مزے ہیں میرے بھائیوں، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، شراب کی نہریں، پانی کی نہریں، سونے چاندی کے معاملات، دوستوں سے ملاقات، رشتے داروں سے ملاقات، اس سے بڑھ کر جنت میں صحابہ سے ملاقات، انبیاء سے ملاقات، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت، سب سے بڑھ کر جنت میں اللہ کا دیدار ہے. آج وقت تیاری کریں، آج وقت تیاری کریں. تو سب نیت کریں میرے بھائیوں، اللہ کو راضی کرنا ہے. پانچ وقت نماز، آواز میں کرنٹ نہیں ہے، یہ سارے فجر میں کہاں ہونے چاہیے؟ آپ کی گاڑی سٹارٹ تو ہو رہی نا، تو نقص ہے. آپ فجر میں نہیں اٹھ رہے، آپ کے ایمان میں نقص ہے. نماز پڑھو پانچ وقت، مسجد میں، مسجد میں، مسجد میں. یہ کرونا یہ پیغام ہے، توبہ کر لو. اللہ نے وہ مخلوق بھیجی جو نظر بھی نہیں آتی، اللہ سے کیا ٹکر لیتے ہو؟ یہ کرونا پیغام ہے، توبہ کرو، توبہ کرو. تو پکا عزم کریں پانچوں نمازیں پڑھنی، مسجد میں پڑھنی، روزانہ قرآن کی تلاوت، اپنے اخلاق اچھے بنائیں. جس جس کا جھگڑا چل رہا ہے، پکی نیت کرو جھگڑا ختم کرنا ہے. دلوں میں بغض نہ رکھیں، زبان کو غیبت سے پاک کریں، چغلی سے پاک کریں، جھوٹ سے پاک کریں. اپنی کمائی کو پاکیزہ بنائیں، پیسہ اس کے مصرف میں خرچ کریں. یہ خواہشات پہ خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ فنکشنوں پہ دکھلاوے کے لیے نہیں ہے کہ ایک ایک لاکھ کا جوڑا پہنو، چار چار کروڑ کی گاڑی ہے، اس لیے نہیں ہے. پیسہ لاکھ لاکھ روپے نمبر لینے پہ لگا دو، یہ اللہ نے دیا، اللہ پوچھے گا کہاں لگایا تھا. ہاں، اپنی کمائی کو پاکیزہ بنائیں، اپنے فنکشنوں کو صحیح کریں، اپنی بچیوں کو حیا سکھائیں. آپ کو کوئی بے حیا کہ یا برداشت کرو گے؟ اگر بچیاں پردہ نہیں کرتی تو بے حیائی ہے اور کیا ہے؟ اپنے فنکشنوں کو میوزک سے پاک کریں. تبلیغ کس کا نام ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، قیامت تک کوئی نبی. یہ پیغام لوگوں تک پہنچاؤ، بھائی توبہ کر لو، بھائی اللہ کو راضی کر لو. اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے بھی، اللہ ان کی آخرت کی گھاٹیاں آسان فرمائے، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے. انسان ہے، کہنے سننے میں کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے، تو اگر کہنے سننے میں کسی سے اونچ نیچ کی ہے تو اللہ کے لیے انہیں معاف کر دے بھائی. کوئی لین دین کا معاملہ ہے تو ان کے بچوں سے رابطہ کریں، اللہ ان کے بچوں کو صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے، ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آپس میں پیار محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کی توبہ کو قبول فرمائے، اللہ سب کو استقامت نصیب فرمائے، اللہ ہم سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے. سفید سبسکرائب کریں.